नाज़रीन गिरामी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल मुफ्ती साक़िब क़ासमी बछरायूनी पर इस्तक़बाल है, खैर मक़दम है। मोहतरम नाज़रीन, आज से इसी चैनल पर एक बहुत अहम, ख़ास और स्पेशल कोर्स स्टार्ट किया जा रहा है। ये कोर्स तोहफ़ा है उन बच्चों और बड़ी उम्र के लोगों के लिए जो किसी भी वजह से मदरसा और मकतब नहीं जा सकते हैं और वो कुरान मजीद की पढ़ने की तमन्ना रखते हैं, और उन लोगों के लिए भी फ़ायदेमंद है जो कुरान पाक पढ़ चुके हैं, सिपारा पढ़ रहे हैं या नूरानी कायदा पढ़ रहे हैं। ऐसे अफराद अगर हमारे सबक को मेहनत के साथ पढ़ेंगे तो एक दिन वो आएगा कि आप या आपका बच्चा बहुत आसानी से खूबसूरत अंदाज में कुरान करीम पढ़ने वाला बन जाएगा। सामीन, क्या आपको ये बात मालूम है कि कुरान करीम को पढ़ने के लिए नूरानी कायदे को पढ़ना बेहद ज़रूरी है। अगर कोई भी शख्स नूरानी कायदे को अच्छे अंदाज से सही तरीक़े से पढ़ लेता है तो गारंटी और यकीन के साथ ये बात कही जा सकती है कि कुरान करीम वो अच्छे अंदाज में आसानी के साथ पढ़ लेगा। इसलिए इस कोर्स का जो हम आगाज़ कर रहे हैं, स्टार्टिंग कर रहे हैं, वो नूरानी कायदे से कर रहे हैं। आज हम नूरानी कायदे का लेसन नंबर 1 यानी पहला सबक पढ़ेंगे, और इस सबक में मैं आपको 3 बातें बतलाऊँगा। पहली बात तो ये बतलाऊँगा कि पहले सबक का जो टॉपिक है, तख्ती नंबर 1 है मुफरदात। मुफरदात का मतलब क्या हुआ करता है, मुफरदात के क्या माना है। दूसरी बात मैं आपको ये बतलाऊँगा कि अलिफ से लेकर या तक जितने भी हरूफ हैं उनको पढ़ने का तरीक़ा क्या है। तीसरी बात ये बतलाई जाएगी कि इन हरूफ के अंदर वो कौन से हरूफ हैं जो पुर पढ़े जाते हैं, यानी मोटी आवाज़ से पढ़े जाते हैं, मुंह भर कर पढ़े जाते हैं। तो आइए सबक को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कायदे को शुरू करने से पहले अल्लाह ताला से दुआ कर लेते हैं ताकि हमारा इस कायदे को मुकम्मल करना, इस कोर्स को कंप्लीट करना आसान हो जाए। चलिए दुआ पढ़ लीजिए। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईन या फत्ताह रब्बि ज़िदनी इल्मा। तख्ती नंबर 1 मुफरदात। मुफरदात का क्या मतलब है? मुफरदात का मतलब होता है सिंगल हरूफ, तन्हा हरूफ, अलग अलग पढ़े जाने वाले हरूफ। यही वजह है कि इस तख्ती के अंदर आप अलिफ से लेकर या तक जितने हरूफ को देखेंगे वो तमाम हरूफ आपको सिंगल मिलेंगे, तन्हा मिलेंगे, अलग अलग पढ़े जाएंगे। इसलिए इस तख्ती का नाम मुफरदात है। तो मुफरदात का मतलब हुआ अलग अलग पढ़े जाने वाले हरूफ। नाज़रीन देखिए, जिस तरीक़े से अंग्रेज़ी ज़ुबान के अंदर ABCDEF Z तक ये लेटर्स हुआ करते हैं, हरूफ होते हैं, उनको अल्फ़ाबेट्स कहा जाता है। इसी तरीक़े से अलिफ से लेकर या तक अरबी के अंदर लेटर्स हुआ करते हैं, हरूफ होते हैं, इनको हरूफ तहज्जी कहा जाता है। आप आसानी के लिए ये भी कह सकते हैं समझने के लिए कि अरबी के अल्फ़ाबेट्स अलिफ बा ता सा हैं जो कि या तक हैं, जिनकी तादाद 29 होती है। चलिए शुरू करते हैं। पढ़िए अलिफ। अलिफ, अलिफ को अलिफ पढ़ना है, अलिफ ना पढ़ना है, ना ही खींचकर पढ़ना है अलीफ, बल्कि पढ़ना है अलिफ। बा बा ता ता सा सा सा। ये जो हर्फ है इसके तलफ़्फ़ुज़ की तरफ ख़ास तौर पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। ज़बान की जो नोक है, ज़बान का जो किनारा है, वो सामने के ऊपर के जो दो दांत हैं उन पर लगाया जाए। सा जीम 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 जीम
इस हर्फ को दरमियानी हलक से निकालेंगे इस तरह, हो हो, दाल दाल, ज़ाल ज़ाल। इस हर्फ को भी उसी तरह पढ़ेंगे, अदायगी करेंगे जिस तरह हमने सा की अदायगी करी थी, यानी ज़बान की जो नोक है, किनारा है, उसको ऊपर के सामने के जो दो दांत हैं उन पर लगाएंगे। रॉ रॉ, ज़, इस हर्फ को खूब सख्ती से पढ़िए, ज़ ज़। सीन, इस हर्फ को निकालते वक्त सीटी की आवाज़ निकलेगी, जैसे कि कुकर में सीटी आती है उसकी आवाज़ होती है, सीन सीन। ये जो शीन है इसकी आवाज़ इस सीन से लगे, देखिए किस तरह, शीन शीन शीन। صاد صاد صاد، ضاد ضاد، طا طا طا، ظا ظا۔ اس حرف کو بھی اسی طرح نکالیں گے جس طرح ہم نے ثا کو نکالا تھا اور ذال کو نکالا تھا، یعنی زبان کی نوک کو اوپر کے دانتوں سے لگائیں گے۔ عین عین، اس کو بھی ہم حلق سے نکالیں گے، عین، تھوڑا ہم زور دیں گے حلق پر، جس طریقے سے غرارہ کرتے وقت آ کیا جاتا ہے، اس طرح عین کی آواز ہوتی ہے، عین غین غین۔ فا فا، قاف قاف، یہ جو زبان کی جڑ ہے وہاں سے نکلے گا، قاف، یہ نارمل نکل جائے گا، کاف کاف، لام لام، میم میم، نون نون، واو واو واو، ہا۔ دیکھیے ناظرین، اس سے پہلے ہا آیا تھا ایک لفظ، وہ حلق سے نکلتا ہے، ہا، اس کو ہم جو ہے بالکل سینے کے پاس سے نکالیں گے، جیسے کہ آواز نکلتی ہا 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 ہا، حمزہ حمزہ، یا یا یا۔ دیکھیے الف سے لے کر یا تک میں نے تمام حروف آپ کو بتلا دیے ہیں، خاص طور پر جن حروف کے تلفظ کی طرف، پروننسیشن کی طرف ہمیں توجہ دینے کی ضرورت تھی، وہ حروف بھی آپ کو بتلا دیے گئے ہیں۔ اب ایک اور بات رہ گئی ہے، وہ بات یہ ہے کہ ان حروف میں وہ کون سے حروف ہیں جو پر پڑھے جاتے ہیں، موٹی آواز سے پڑھے جاتے ہیں، یہ بھی یاد رکھیے۔ دیکھیے پہلا حرف یہ ہے خا، کیا ہے؟ خا۔ دوسرا حرف صاد، تیسرا حرف ضاد، چوتھا طا، پانچواں وا، چھٹا غین، اور آخری جو ہے یہ حرف قاف، کیا؟ قاف۔ ہم نے آپ کو تینوں باتیں بتلا دی ہیں، لیکن ایک بات اور آپ جان لیجئے، وہ بھی ضروری ہے، اور اضافی آپ اس کو سمجھ لیجئے، لیکن وہ بھی بہت اہم ہے۔ وہ بات یہ ہے کہ دیکھیے یہ تین حرف ہیں، با تا تا، ان تینوں کی شکلیں ایک ہی طرح کی ہیں، بس نقطوں کا فرق ہے۔ اسی شکل پر ہم ایک نقطہ نیچے لگا دیں گے تو با بن جائے گا، اور اسی شکل پر ہم دو نقطے اوپر لگا دیں گے تو یہ تا بن جائے گا، اور اسی شکل پر ہم تین نقطے لگا دیں گے تو یہ سا بن جائے گا۔ تو گویا کہ ان تینوں حرفوں کی شکل ایک ہے،
جو ان کے اندر تبدیلی ہوگی وہ نقطوں کی وجہ سے ہوگی۔ اسی طرح دوسری لائن کے اندر یہ 3 حروف ہیں، ان کی شکلیں ایک جیسی ہیں، بس نقطوں کا فرق ہے۔ اگر بیچ میں نقطہ آ جائے تو جیم ہے، اور اگر خالی ہو کوئی نقطہ نہ ہو تو وہ حا ہے، اور اگر نقطہ اوپر آ جائے تو خا ہے۔ اس کے بعد جو یہ 3 لائنیں ہیں، ان تینوں لائنوں کے اندر 2 حرفوں کی شکل ایک جیسی ہیں۔ دیکھیے دال اور ذال کی شکل ایک جیسی ہے، را اور زا کی شکل ایک جیسی ہے، سین اور شین کی شکل ایک جیسی ہے، صاد اور ضاد کی شکل، طا اور ضا کی، عین اور غائن کی، بس نقطوں کا فرق ہے۔ اگر اسی شکل پر نقطہ آ گیا دال بن گیا، ٹھیک، اور یہ را ہے، اس کی شکل اس سے الگ ہے، لیکن را اس طرح سے بھی بنتا ہے، اس طرح سے۔ اگر اس شکل پر ہم نقطہ لگا دیں گے تو یہی زا بن جائے گا، ٹھیک۔ سین پر نقطے آ جائیں 2 تو شین بن جائے گا، صاد پر نقطے آ جائیں، ایک نقطہ آ جائے تو ضاد بن جائے گا، طا پر نقطہ آ جائے تو ضا بن جائے گا، اور عین پر آ جائے تو غائن بن جائے گا۔ آپ کو یہ تینوں باتیں یاد کرنی ہیں، اور چوتھی بات بھی یاد کر لیں تو بہت اچھی بات ہے۔ پہلی بات مفردات کا کیا مطلب ہے، دوسری بات الف سے لے کر یا تک حروف کس طرح پڑھے جاتے ہیں، اور تیسری بات وہ کون سے حروف ہیں جو موٹی آواز سے پڑھے جاتے ہیں، اور آخری جو اضافی بات آپ کو بتلائی ہے حروفوں کی شناخت اور پہچان۔ آپ سب سے زیادہ حروف کی ادائیگی پر دھیان دیں، بار بار ویڈیو کو دیکھیں، اور جس طرح پڑھا جا رہا ہے اس کو ریپیٹ کر کے آپ مشق کریں، تو آپ سے انشاءاللہ حروف کی ادائیگی ہو جائے گی۔ اگر آپ نے الف سے لے کر یا تک کی صحیح طریقے سے ادائیگی کر لی تو گویا آپ آدھا قرآن پڑھ گئے، اس لیے کہ چاہے قاعدہ ہو یا کوئی بھی سپارہ ہو، الحمد سے لے کر سورہ ناس تک جتنی بھی آیتیں اور صورتیں ہیں تمام کے اندر یہی الف سے لے کر یا تک حروف آئیں گے۔ تو آپ کو اپنی اس بنیاد کو بہت مضبوط کرنا ہے، بہت پکا کرنا ہے، تاکہ کوئی دقت اور دشواری پیش نہ آئے۔ اس لیے کہ اگر حرف کی جگہ دوسرا حرف کو پڑھ دیا جائے تو معنی کے اندر تبدیلی آ جاتی ہے، اس سے نماز میں بھی فرق پڑ جاتا ہے۔ مثال کے طور پر ایک لفظ ہے، دیکھیے یہ لفظ ہے قوف، یہ لفظ ہے کاف، اگر ہم قوف کی جگہ کاف پڑھ دیں گے تو معنی میں اتنی چینجنگ آ جائے گی، آپ مثال سے سمجھ لیجئے کہ ایک لفظ ہے قلب بڑے قاف سے، اور ایک لفظ ہے قلب، تو چھوٹے قاف سے معنی ہوئیں گے قلب کے، دل کے، اور بڑے قاف سے معنی ہوں گے قلب کے، دل کے، اور چھوٹے کاف سے معنی ہوں گے قلب کے، کتے کے۔ تو دیکھیے کتنی تبدیلی آ گئی، اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ الف سے لے کر یا تک کے حروف کو ہمیں کتنی زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے، ان کے تلفظ کی جانب، ان کی ادائیگی کی جانب۔